أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جوئلا قراتو عینی فی الصلاة میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے جوئلا قراتو عینی فی الصلاة میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے لا تقرن من المعروف شیئا نیکی کے کسی بھی کام کو عقیر نہ جانو لا تقرن من المعروف شیئا نیکی کے کسی بھی کام کو عقیر نہ جانو اللہ پاک ہمیں جزائے خیر عطا فرمائے پیارے دوستو ویڈیو کو لائک کریں سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے آل کے بٹن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی اسلامی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے